أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأزلهما ف پھر أزلا پھسلا دیا هما ان دونوں کو پھر پھسلا دیا ان دونوں کو الشیطان و شیطان نے عنها اس درخت کی ترغیب دے کر فأخرجهما بالآخر نکلوا دیا ان دونوں کو مما اس عیش و آرام سے کہنا تھے وہ فی ہی جس میں وقلنا اور ہم نے حکم دیا کہ اہبتو اتر جاؤ تم سب یہاں سے بعدکم لبعد بعدکم بعض کم تم میں سے لبعد بعض کے یعنی تم ایک دوسرے کے عدو دشمن ہو ولکم اور تمہارے لیے ہیں فی الارض زمین میں مستقر ٹھکانا و متاع اور گزر بسر کرنا الی حین ایک وقت خاص تک فتلقا پھر سیکھے آدم و آدم علیہ السلام نے من ربہ اپنے رب سے کلمات کچھ کلمات فتابا اور توبہ کی تو قبول کر لی اللہ نے علیہ توبہ اس کی انہو ہوا بے شک وہی تو ہے التواب بڑا معاف کرنے والا الرحیم اور رحم کرنے والا قلنا ہم نے کہا اہبتو اتر جاؤ منہا یہاں سے جمیعا تم سب فاما اب ہوگا یہ یأتینکم کہ ضرور آئے گی تمہارے پاس منی میری طرف سے ہدن ہدایت فمن تبعا پس جو پیروی کریں گے فا پس من جو تبعا پیروی کریں گے ہدایا میری ہدایت کی فلا خوف تو نہ کوئی خوف ہے علیہم ان کے لیے ولا ہم اور نہ وہ یحزنون غمگین ہوں گے والذین اور جو کفرو اس ہدایت کو قبول کرنے سے انکار کریں گے یعنی کافر ہوئے وکذبوا اور جھٹلائیں گے بآیاتنا ہماری آیات کو اولئک وہی لوگ اصحاب النار دوزخی ہیں ہم وہ فیہا اس میں خالدون ہمیشہ رہیں گے یا بنی اسرائیل اے اولاد یعقوب علیہ السلام اذکروا یاد کرو نعمت یا نعمتی نعمت یا میری اس نعمت کو اللتی جو انعم عطا کی تو میں نے عطا کی تھی میں نے علیکم تم کو واوفو اور پورا کرو تم بعہدی اس عہد کو جو تم نے مجھ سے کیا اوفی پورا کروں گا میں بعہدکم وہ عہد جو میں نے تم سے کیا وایایا اور مجھ ہی سے فرہبون ڈرو صدق اللہ العظیم.